معلوم ہے سب سے پہلے کون جہنم میں جائے گا؟ بولو بتاؤ دورے والے زور سے بولو. ہاں کون جائے گا؟ بڑے مفتی بتا. عالم عالم جہنم میں نہیں جائے گا, جہنم کا ایندھن بن کے جائے گا. ایندھن اول من تسعر به نار جہنم, اول من يدخل نار جہنم نہیں ہے, سب سے پہلے جہنم میں کون داخل ہوگا؟ اول من تسعر به. سب سے پہلے جس سے جہنم کی آگ کو بھڑکایا جائے گا. تم کیا سمجھتے ہو یہاں کھڑے ہو کے میں بڑا خوش ہو رہا ہوں؟ اپنی واہ واہ سے میں خوش ہو رہا ہوں, میرا رواں رواں کانپتا ہے کہ جب اللہ مجھ سے پوچھے گا کیوں کرتے تھے, میرے پاس کیا جواب ہوگا؟ سب سے پہلے جہنم کا ایندھن بننے والا عالم صاحب, علامہ صاحب, قاری صاحب, پھر شہید, پھر سخی, ایندھن جہنم کا ایندھن بن جائیں گے. جتنی اونچی پرواز ہوتی ہے جب گرتے ہیں تو اتنی تباہی آتی ہے, کچھ نہیں بچتا, کچھ نہیں بچتا. لوگوں کی آہ واہ سے بے پرواہ ہو جاؤ. رقدا الى اللہ من غیر زاد الا التقى وعمل المعاد ليتك تحلو والعيام مريرة وليتك ترضى والانام غضاب وليت الذي بيني وبينك عامر وبيني وبين العالمين خراب وليت الشرابي من ودادك صافيا وشربي من ماء المعين السراب فإذا صح منك الود فالكل هين وكل الذي فوق التراب التراب. تم اس لیے نہیں پڑھ رہے ہو کہ تمہیں واہ واہ ملے, اس لیے نہیں پڑھ رہے ہو کہ لوگوں کی جیبوں پر تمہاری نظر ہو. صبر کر جاؤ, صبر کرو, صبر کرو. اعلان کتنا دن رہ گئے ہیں؟ اقتربت الساعة وانشق القمر, قیامت میں دوری کیا رہ گئی ہے؟ اذا, اللہ تعالیٰ ماضی کے سیغوں کے ساتھ بیان کر رہا ہے, اذا الشمس کورت واذا النجوم انكدرت واذا الجبال سجرت واذا العشار عطلت واذا الوحوش حشرت واذا البحار سجرت واذا النفوس زوجت واذا الموءودة سئلت باي ذنب قتلت واذا الصحف نشرت واذا السماء كشطت واذا الجحيم سعرت واذا الجنة ازلفت علمت نفس ما احضرت اذا السماء انفطرت واذا الكواكب انتثرت فإذا البحار فجرت فإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. دن ہی کیا رہ گئے ہیں؟ ہاں دوڑنے دو دنیا والوں کو دنیا کی دوڑ میں, جب انہیں موت آئے گی سب کچھ پیچھے چھوڑ کے جائیں گے, تمہیں موت آئے گی سب کچھ ساتھ لے کر جاؤ گے, اور میرا اللہ آئے گا. وجاء ربک والملک صفا صفا, میرے رب کا عرش آئے گا. وَيَحْمِلُ عَرْشَ رَبِّكَ فَوْقَهُمْ يَوْمَئِذٍ ثَمَانِيَةٌ, میرے رب کا ترازو آئے گا. وَنَضَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ, اور میرے رب کا پل آئے گا. وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا, میرے رب کی جہنم آئے گی. وَبُرِّزَ الْجَحِيمُ لِلْغَاوِينَ, میرے رب کی جنت آئے گی. وَأُزْلِفَتِ الْجَنَّةُ لِلْمُتَّقِينَ, وَبُرِّزَ الْجَحِيمُ لِلْغَاوِينَ, پھر میرے رب کا اعلان ہوگا. يَا عِبَادِي انی انصبت لکم منذ خلقتکم الى یوم احییتکم اسمع اقوالکم و ارى افعالکم فالیوم انصت لی. میرے بندو, تمہیں پیدا کیا, تمہیں دیکھتا رہا, تمہاری سنتا رہا, آج میرے پاس آئے ہو, آج تم سنو گے میں بولوں گا. اس ہیبت کے وقت میں یوما یجعل الولدان شیبا, بچہ بوڑھا ہو جائے گا, بچہ بوڑھا ہو جائے گا, اور خوف کا عالم ہوگا.
ہر انسان موت کی تمنا کرے گا، اس وقت ایک اعلان ہوگا، این الفقہا، اعلان ہو رہا ہے، این الفقہا، این الائمہ، این المؤذنون. پہلا اعلان عام، دوسرے دو اعلان صرف امت محمد کے لیے، کہاں ہیں علماء، یہ اعلان ہوگا، کہاں ہیں علماء. اس میں پہلی امتیں، یہ امت مشترک، تمام امتوں کے علماء کھڑے ہو جائیں. این الائمہ، ائمہ مساجد کھڑے ہو جائیں، باقی امتیں پیچھے رہ گئیں، چونکہ کسی امت میں با جماعت نماز نہیں تھی، انفرادی نماز تھی، مسجد نہیں، معبد تھا. با جماعت نماز اس امت کو ملی، کسی امت کی نماز میں تلاوت نہیں تھی، تسبیح، وہ اپنی کتاب کے حافظ نہیں تھے، کتاب کا حافظ صرف نبی ہوتا تھا. لہذا ائمہ اس امت کو ملے، قرآن اس امت کو ملا، حفظ اس امت کو ملا، تلاوت اس امت کو ملی، رکوع اس امت کو ملا. کہاں ہیں ائمہ مساجد جو روز بے عزت ہوتے ہیں روز؟ این المؤذنون، اور اذان دینے والوں کا اس سے بھی برا حال ہے، سود خور بھی آ کر ان کو گالیاں دیتا ہے. کہاں ہیں اذان دینے والے؟ یہ بھی اسی امت کو ملا ہے تحفہ، چونکہ اذان کسی امت میں نہیں، اسی امت میں ہے. اور المؤذن لا یدود فی قبرہ، مؤذن کو قبر کا کیڑا کھا نہیں سکتا، قبر کا کیڑا مؤذن کو ہاتھ نہیں لگا سکتا. بڑے بڑے صالحین کو کھا جاتی ہے قبر کی تپش، گرمی، حرارت، مؤذن کو قبر کی مٹی ہاتھ نہیں لگا سکتی، مؤذن کو قبر کی تپش ہاتھ نہیں لگا سکتی، قبر کا کیڑا مؤذن کو ہاتھ نہیں لگا سکتا. میرا رب کی حفاظت ہے، اور قیامت کے دن سب سے اونچے مقام پر ہے. سب سے پہلے اللہ ابراہیم علیہ السلام کو کپڑے پہنائے گا، اس کے بعد جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کپڑے پہنائے گا، پھر تمام انبیاء کو کپڑے پہنائے گا، اور پھر مؤذن کو کپڑے پہنائے گا. علماء بھی بعد میں، شہداء بھی بعد میں، صالحین بھی بعد میں، ہاں مؤذن، اذان دینے والے کو اللہ کپڑے پہنائے گا. تو اعلان ہوگا، این الفقہا، این الائمہ، این المؤذنون، کھڑے آؤ، آؤ، چلو میرے عرش کے سائے کے نیچے بیٹھو. ان کے لیے ممبر بچھائے جائیں، ان کے لیے کرسیاں بچھائی جائیں، ان کو ناشتہ کراؤ، میں لوگوں کا حساب لوں. ان کا تو حساب بھی نہیں ہوگا، وہ ساری دکھن دور ہو جائے گی، سارے دکھ دلدر دور ہو جائیں گے، جب اللہ کہے گا آ جاؤ میرے عرش کے سائے کے نیچے، آؤ آج ہم تمہاری قدر کریں. لوگ کیا جانے قرآن کیا ہے، لوگ کیا جانے حدیث کیا ہے، لوگ کیا جانے دین کیا ہے، وہ تو بک گیا. ہائے ہائے، مغرب کے اقتدار نے کوئی ایک دکھ تھوڑا پہنچایا، سب کچھ چھین لیا ہم سے، دین کی عظمت گئی، دین کی قدریں گئیں، دین کی محبت گئی، قرآن کی عظمت گئی، قرآن کی قدر گئی، قرآن والوں کی قدر گئی. تو میرے عزیزو، اپنے اللہ کو اپنی منزل بنا کے چلو، اس کے محبوب کو اپنی منزل بنا کے چلو. میرے نبی نے فرمایا، تم پر دکھ درد آئیں تو میرے دکھ درد یاد کرنا، تمہیں اپنے دکھ ہلکے محسوس ہوں گے. سب سے بڑی ہستی، وجہ کائنات، محمد الرسول اللہ، کلمے کا جزو لازم، انتخاب حروف، لفظ اللہ میں کوئی نقطہ نہیں، لفظ محمد میں کوئی نقطہ نہیں، لفظ اللہ میں کوئی نقطہ نہیں، لفظ احمد میں کوئی نقطہ نہیں. لفظ اللہ چار حرف ہیں، لفظ محمد چار حرف ہیں، لفظ احمد چار حرف ہیں، اللہ چار جمع محمد چار جمع احمد چار، بارہ. جب کلمہ توحید و رسالت بنایا تو لا الہ الا اللہ بارہ حرف ہیں، اور محمد الرسول اللہ بھی بارہ حرف ہیں. محمد کی میم ہٹاؤ تو حمد نکلتا ہے، احمد کی الف ہٹاؤ تو حمد نکلتا ہے، قرآن کی الحمد کی الف لام ہٹاؤ تو حمد نکلتا ہے. اپنے نبی کے نام کو یوں قرآن سے جوڑ دیا میرے رب.